ٹوائلٹ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جینٹس تو یہاں وہاں کہیں پہ چلے جاتا ہے لیکن خواتین ایسا بہت پرابلم میں ہوتی ہے, اور خواتین کے لیے ہر جگہ جانا ناممکن ہے کہ وہ کہاں جائیں گی. واش روم آتا تھا تو بردست ہی ہوتا تھا, تو مسجد میں چلے جاتے تھے تو مسجد ڈھونڈتے تھے کہ کیا مسجد ہے کہ واش روم جائے, بردست سے باہر ہے تو ظاہر ہے روڈوں پہ کر دیتے تھے فٹ پاتھ کے اوپر. میں نے عموماً دیکھا ہے لوگ جو ہے اس دیوار کے ساتھ میں پیشاب کرتے تھے تو مجھے بھی برا لگتا تھا, اور عموماً یہ خواتین جب یہاں سے گزرتی تھی وہ بھی بیچاری جو ہے اپنا منہ جو ہے ڈھانپ کر جاتی تھی, تو ہمارے معاشرے میں یہ زیب نہیں دیتا. حکومت کو چاہیے تھا کہ اس کا پہلا انتظام کرے. پروجیکٹ کو لانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایک پیشن کا کام ہے کہ آپ نے اگر پبلک کو سینیٹیشن نہیں دینی, خاص طور پہ آپ کیسے یہ عورتوں سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ باہر جا کے جاب کریں یا باہر جا کے کوئی اپنے کام کر سکے جب ان کے پاس ایک بے نہایت بیسک فیسلٹی ہی میسر نہیں ہے. تو اسی لیے جو پبلک ٹوائلٹ جو پبلک ٹوائلٹس کی سچویشن کو سامنے دیکھتے ہوئے ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے.